اسلام علیکم ناظرین، فیصل میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ہمارے وہ تمام احباب جو مہنگا کپڑا جو ہے وہ نہیں حاصل کر سکتے، یا پھر آپ ایسا کپڑا خرید نہیں سکتے جو اچھا بھی ہو اور مناسب ریٹ پر بھی ہو، آج میں ایک ایسی کپڑے کی شاپ پر ہوں جہاں سے آپ انتہائی مناسب ریٹ کے اوپر جو ہے وہ کپڑا خرید سکتے ہیں۔ اور وہ تمام احباب جو شادی بیاہ کے لیے شاپنگ کرتے ہیں، ان کے لیے بھی بڑا نایاب موقع ہے یہ۔ اس وقت یہاں پر کراچی کپڑا منڈی کا باقاعدہ افتتاح چونکہ ہو چکا ہے، اور اب یہ جو ہے وہ کراچی کپڑا منڈی کے اندر باقاعدہ خرید و فروخت کا سلسلہ جو ہے وہ جاری و ساری ہے۔ سب سے اہم بات یہ کہ آپ ایک سوٹ یہاں پر لیں گے تو ایک قیمت میں آپ کو دو سوٹ ملیں گے، اور یہ ایک ایسی پیشکش ہے جو پورے آزاد کشمیر میں ایسی پیشکش آپ کو نہیں دی جائے گی۔ اور جب سب سے خاص بات، میں کپڑے کی کوالٹی دیکھ چکا ہوں، چیک کر چکا ہوں، فوٹیج آپ سکرین کے اوپر دیکھ چکے ہیں، سارے کپڑے میں نے خود دیکھے ہیں، بہت ہی اچھے کپڑے ہیں، ہر ورائٹی، ہر رنگ، ہر سیزن کے کپڑے ان کے پاس موجود ہیں۔ اور ایک سوٹ آپ لیں گے تو اس ایک سوٹ کے ساتھ آپ کو دوسرا سوٹ جو مفت میں ملے گا۔ ریٹس میں آپ کو بتا دیتا ہوں، قیمتیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں، جنہیں سن کر آپ حیران اور پریشان ہو جائیں گے۔ جی ہاں، جب آپ 1600 کا ایک سوٹ لیں گے تو وہ سوٹ آپ کو ایک فری میں ملے گا، اور وہی سوٹ جب آپ بازار سے لیں گے تو وہ آپ کو 4 سے 5 ہزار روپے کا ایک ملے گا، لیکن یہاں پر آپ کو 1600 کے دو سوٹ ملیں گے۔ اسی طرح 2000 کا جب آپ سوٹ لیں گے تو اس کے ساتھ آپ کو دوسرا سوٹ فری ملے گا۔ جی ہاں بالکل، اسی طرح جو 4000 کا سوٹ جو بازار سے 8 سے 10 ہزار روپے کا ملتا ہے، وہ جب آپ یہاں کراچی کپڑا منڈی سے لیں گے تو وہ آپ کو جو ہے وہ 4000 روپے میں دو سوٹ ملیں گے۔ یہ وہ 4000 روپے والا سوٹ ہے جو بازار سے کسی بھی کلاتھ ہاؤس سے آپ کو 8 سے 10 ہزار روپے کا ملے گا، لیکن یہاں کراچی کپڑا منڈی میں آپ کو یہ 4000 روپے کے دو سوٹ ملیں گے۔ ایڈریس سکرین کے اوپر موجود ہے، فون نمبر سکرین کے اوپر موجود ہے۔ ورائٹی مجھے دکھائی ہے، ذاتی طور پر میں نے جو ورائٹی دیکھی ہے میں بڑا متاثر ہوا ہوں۔ ریٹس آپ نے بتائے بہت زبردست ہیں، آپ اپنی زبانی جو ہمارے ناظرین کو بتائیں۔ یہ سر کہ یہ ریٹ بھی چیک کریں، ورائٹی بھی چیک کریں۔ ہم آپ کو جناب ادھر کے مثلاً بازار میں جو آپ کو ایک چیز 4000 کے مل رہی ہے، سنگل سوٹ مل رہے ہیں، ہم آپ کو ڈبل دے رہے ہیں۔ 2000 کے دو سوٹ ہیں ہمارے پاس، 1600 کے دو سوٹ ہیں، 2500 کے دو سوٹ ہیں۔ ورائٹی آپ نے خود دیکھ لی، آپ خود بھی زارے کپڑا کا استعمال کرتے ہیں، آپ کو ورائٹی کا پتہ ہوگا۔ ٹھیک ہے، ادھر آئے جو بھی پلند کوٹلی شہر کے جو جتنے بھی لوگ ہیں وہ آئیں، ہماری شاپ کا وزٹ کریں، ریٹ چیک کریں، ورائٹی چیک کریں، مناسب لگے لے کے جائیں۔ اچھا، ہمارے یہاں عموماً خواتین زیادہ شاپنگ کرتی ہیں، مرد حضرات تو اپنے اپنے کام کاج میں مصروف ہوتے ہیں، تو خواتین کی ورائٹی آپ کے پاس کیسی ہے، اور خواتین کے لیے کیا پیغام دیں گے؟ خواتین کے لیے یہی پیغام ہے کہ آپ دکان کا وزٹ کریں، آپ ورائٹی دیکھیں، آپ کے پاس جو مثلاً کہ پرائز کم ہے یا پیسے کم ہیں آپ ہمارے پاس آئیں۔ جو بازار میں آپ 5000-6000 کا سوٹ لیتے ہیں وہ ہم سے آپ کو 2500 کا ملے گا، 2250 کا ملے گا، اور آپ کو 1600 کا سوٹ ملے گا۔ زبردست ہے، بازار سے آپ جو سوٹ 5000 روپے کا لیتے ہیں وہ یہاں سے آپ کو 2000-2500 کا ملے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک سوٹ آپ کو بالکل فری ملے گا۔ جی ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ کراچی کپڑا منڈی کی یہ ورائٹی آپ کو کیسی لگی؟ یقیناً جب آئیں گے، مجھے تو یہ ورائٹی بہت اچھی لگی، لیکن جب آپ آئیں گے تو آپ یہاں سے مایوس باہر نہیں نکلیں گے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔